ناشتے چھوڑ آؤ ہوں گے کوں اکبر نظر نیاں اللہ اکبر اللہ اکبر تیار ہو چکا ہے ماں کہہ رہی ہے بیٹا بیٹے پر جنگ کرنا یہ حکم بادر ہے صبح عاشور ذرا سن اذان اکبر ہے اللہ اکبر اللہ سر پر دعا کی چادر یہ شہر کا لشکر ہے صبح عاشور ذرا سنے اذان اکبر ہے اللہ اکبر اللہ او لکھا حوصلے نال میدان دے وچ گھن آسرا پھل پر چیدا تھئی قدم لیا دجوانی دی اتے پیو دی کمار خمیدا او بتا نہیں کون رستے ہے وہ پوچھتا نپ کمر پتر نبیلا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اللہ اکبر اللہ
ریحان کے قلم سے عرفان تیرا لہجہ، آہوں میں ڈھل کے ابھرے ٹوٹے نہ اب یہ رشتہ، اس پر لکھے فکر پتار مسیح